मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त जो वतन अज़ीज़ की सूरत हाल है, सियासी सूरत हाल इतनी बेयकीनी की कैफियत में है। आज की सियासी लड़ाई में अदलिया के एक हिस्सा खुलकर इमरान खान की हिमायत में हम ठोक कर सामने आ चुका है और सुप्रीम कोर्ट का दूसरा हिस्सा आइन और कानून की बालादस्ती और वतन अजीज़ की सालमियत के लिए डट चुका है। अगर देखा जाए, दिवालियापन से भरपूर स्टैब्लिशमेंट का फ़ायदा ही फ़ायदा है। बात यूँ चलती है जैसे कि आपको इल्म हो चुका होगा, गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने नंबर 2 सीनियर जस्टिस मंसूर अली शाह के ख़त का एक ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया जो जस्टिस मुनीब अख्तर के बारे में 11 निकात पर मीडिया जवाब सामने लेकर आया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, वतन अज़ीज़ की और 25 करोड़ अवाम की बदकिस्मती पाकिस्तान के माया नाज ज़हीन फ़तीन लायक तरीन जस्टिस काजी और जस्टिस मंसूर दोनों को गैर मामूली और बेमिसाल जज समझा जाता था। इन दोनों का आमने सामने आना पाकिस्तान के लिए, अदलिया के लिए और कौमी सलामती के लिए एक कौमी सानहा से कम नहीं। क्या हमारी अदलिया शौरी और लाशौरी तौर पर यह समझने से कासर है कि इस सियासी तनाव में किसी फैसले को ताकतवर की खातिर सामने नहीं लाया जाएगा, चाहे किसी की जान जाए, चाहे किसी की आन जाए। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के फैसले को एक सियासी फ्री बेमाज सुप्रीम कोर्ट के आधे जज फैसला मानने से इनकार हैं और जस्टिस मंसूर शाह के ग्रुप के फैसलों के कलम की अभी स्याही नहीं खुश्क हुई तो दूसरा फ्री उसको नाकाबिले अमल अख्तियार देता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त असल लड़ाई इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट की आपस में है और इस लड़ाई में अदलिया भी अपना अपना हिस्सा डाल चुकी है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, लड़ाई जिस तरफ मर्जी जाए, जो मर्जी रुख अख्तियार करे, ये लड़ाई जो मर्जी फैसला इस साबित करे, मगर नुकसान तो वतन अज़ीज़ का होगा, नुकसान तो पाकिस्तान का होगा, नुकसान तो कौमी सालमियत का होगा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये सोचने समझने वाली बात है, चाहे वो पार्लिमान हो, चाहे वो सियासी ताकत हो या अदालती ताकत हो, जब भी वो अक्सरी क़यादत से लड़ती है और टकराती है, उसका ताश के पत्तों की तरह बिखर कर अटल फैसला है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, खुदा न खास्ता इस सियासी ताकत और अदलिया की किसी तौर पर भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ दींगा मुश्ती में बछाड़ दे तो मान लें, अगर एस्टेब्लिशमेंट शिकस्त खा जाए, अक्सरी क़यादत शिकस्त खा जाए, तो समझ लें रियासत का बेड़ा गर्क हो चुका, रियासत अपना वजूद खो बैठेगी और इसके नतीजे में इमरान खान की मौजें ही मौजें होंगी।
میرے عزیز دوستو، یہ اس وقت کے موجودہ حالات میں آپ کے سامنے مختلف قسم کے خیالات رکھ رہے ہیں، مگر میرے عزیز دوستو، اگر آئین کے نفاذ کے لیے ایک ریاست چاہیے، اگر ریاست نہیں رہے گی تو آئین کہاں جائے گا، سپریم کورٹ کہاں جائے گی، قاضی فائزی صاحب جو آئین اور ریاست کے لیے ڈٹ کر کھڑا ہے وہ کہاں جائے گا، اور جسٹس مسعود شاہ گروپ جو عمران خان کی حمایت میں کھڑا ہے وہ کدھر جائے گا۔ میرے عزیز دوستو، اگر ریاست کو بچانا ہے، کوئی سٹیپ اٹھائے بغیر اسٹیبلشمنٹ کو رستہ دینا پڑے گا، اور کسی ٹکراؤ یا تصادم پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمنوں کو وارے نیارے ہوں گی، ان کی موجیں ہوں گی، ان کو بغیر محنت کے وہ پھل مل جائیں گے جو دنیا نے سوچے نہیں ہوں گے۔ میرے عزیز دوستو، اگر زیادہ سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ اکثری قوت اپنی طاقت لپیٹ کر اپنی بیرکوں میں چلی جائے گی، اپنی چھاؤنیوں میں چلی جائے گی، پھر ریاست پاکستان کو کون سنبھال سکے گا؟ وہ آپ کے لیے سامنے مثال موجود ہے، آدھا خیبر پختونخوا آپ کے ہاتھ سے نکل چکا ہے، پولیس اس کو کنٹرول نہیں کر سکتی۔ ابھی چلے جائیں لکی مروت، چلے جائیں ڈیرہ اسماعیل خان، چلے جائیں شمالی وزیرستان سے لے کر قلعہ دلہ تک چلے جائیں، شام 5 بجے 6 بجے کے بعد پولیس اپنے تھانوں میں بند ہو کر بیٹھ جاتی ہے، اور باقی سڑکیں ہوں، پہاڑ ہوں، شہر ہوں، سارے طریقے طالبان کے قبضے میں چلے جاتے ہیں۔ یہ صورتحال ہے۔ اگر یہی عدلیہ آپس میں لڑتی رہی، یہی سیاسی قوتیں اور عدلیہ آپس میں ٹکراتی رہیں، اگر یہ سیاسی قوتیں اور عدلیہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکراتی رہیں صرف ایک بے فیض آدمی کے لیے جو جس کی نظر میں پاکستان کی کوئی وقت نہیں، میرے عزیز دوستو، اب بھی فیصلہ ہے۔ ان سب فریقین کو عمران خان کی فتح کے بغیر سوچنا چاہیے۔ میرے عزیز دوستو، آج بھی ریاست کی فتح ہوگی، اس میں عمران خان کی شکست ہے۔ اگر عمران خان کی شکست ہوگی، ریاست کامیاب ہوگی۔ پاکستان کی خاطر عمران خان بغیر فساد و جھگڑا کہ اپنی شکست تسلیم کرے، اپنی غلطیاں تسلیم کرے، اور ہمیشہ کے لیے امر ہو کر اپنا نام پیدا کرے۔ میرے عزیز دوستو، حالیہ ترامیم اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے رولز آف گیم کے مطابق اپنی مقصد کے لیے ہیں، ادارہ اسٹیبلشمنٹ کو رستہ دیں اور ملک بچائیں۔ میرے عزیز دوستو، اگر ملک بچا رہے گا تو عین بچا رہے گا، اور اسلامی نظریاتی مملکت کی بھی گنجائش رہے گی۔ راستہ دیں، ورنہ زور زبردستی جو ہم پچھلے 75 سالوں سے کر رہے ہیں وہ طاقت اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے۔ میرے عزیز دوستو، آپ سب سے درخواست ہے، دعا کریں ان عدلیہ کے محاشوں اور سیاست کے ایوانوں میں پڑھنے والے جوانوں کو اللہ تعالیٰ توفیق دے، شعوری اور لاشعوری طور پر سمجھتے ہوئے ریاست کے مفاد میں کام کریں، آپس کے اختلافات ختم کریں۔ ہم جیسے نکمے لوگ بھی آج ان ذہین و فطین، اعلیٰ تعلیم یافتہ اور ماہر قانون کا درجہ رکھنے والے اور 25 کروڑ عوام میں یہ 17 جسٹس لوگ جو ٹاپ کلاس پہ آتے ہیں، ہمارے لیے شرم ہے، ان کے لیے ہم پروگرام کر رہے ہیں، اور اس سارے
اختلافات جو قوم میں پھیلائے ہوئے ہیں، اس میں ایک بات یہ ہے، پاکستان کی پڑھی لکھی کلاس، اعلیٰ تعلیم یافتہ کلاس، چاہے وہ برسٹران ہوں، چاہے جیسے بھی ہائی فائی لیڈ کلاس ہو، ان کے اخلاقی کردار ننگے ہو کر سامنے آ چکے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا نظارۂ خیال کرتے ہوئے NAQ TV4 کو سبسکرائب کریں اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔